دنیا کی سب سے زیادہ ٹیٹوز والی عورت، سب سے کم کمر والی عورت، دنیا کی سب سے بڑے ہپس والی عورت، یہ سب اور ان کے علاوہ بھی کچھ حیرت انگیز عورتوں کے بارے میں ہم آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتائیں گے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ چیریٹی پیئرس، ٹیکسس سے تعلق رکھنے والی چیریٹی پیئرس 2014 میں دنیا کی سب سے بھاری خاتون رہ چکی ہے، جس کا وزن 778 پاؤنڈز تھا۔ ایک منٹ کے لیے اتنی بھاری بھرکم خاتون کا سوچ کر یہ خیال ذہن میں آتا ہے کہ اس بیچاری سے کون شادی کرے گا، لیکن آپ کا خیال غلط ہے۔ 38 سالہ چیریٹی کا 22 سالہ منگیتر ہے، جس کا نام ٹونی ہے، جو کہ در حقیقت چیریٹی کا دیور بھی ہے۔ چیریٹی کی ایک بیٹی بھی ہے جو کہ ٹونی کے بڑے بھائی میں سے ہے۔ چیریٹی کی بیٹی اور اس کے فیانسی کو اس کا ہر کام کرنا پڑتا ہے، کیونکہ چیریٹی اپنے ویٹ کی وجہ سے واش روم تک نہیں جا سکتی اور کوئی بھی ٹوائلٹ سیٹ اس کے بھاری بھرکم وزن کو برداشت نہیں کر سکتی۔ جولیا گنوس، جولیا گنوس کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اس کے جسم پر موجود ٹیٹوز کی وجہ سے درج کیا گیا ہے، کیونکہ اس کے جسم پر باقی تمام ٹیٹوز والی خواتین کے مقابلے میں سب سے زیادہ ٹیٹوز ہیں۔ جولیا کے جسم کا 95% حصہ پوری طرح سے ٹیٹوز سے بھرا ہوا ہے۔ اتنے زیادہ ٹیٹوز جسم پر بنانے کی وجہ جولیا کی ایک اسکن پرابلم تھی، جسے پروفیریا کہتے ہیں۔ اسکن کنڈیشن میں اسکن پر جب بھی سن لائٹ پڑے وہ پھٹنا شروع کر دیتی ہے۔ جولیا نے شروع شروع میں ٹیٹوز اسی وجہ سے بنوائے کہ اس کی پھٹی ہوئی اسکن واضح طور سے نظر نہ آئے، لیکن آہستہ آہستہ جسم پر ٹیٹوز بنوانا جولیا کا جنون بنتا گیا۔ صرف ہاتھ کی ہتھیلیوں اور پاؤں کے تلووں کو چھوڑ کر جولیا نے جسم کے ہر حصے پر ٹیٹوز بنوا لیے، یہاں تک کہ اپنے پرائیویٹ پارٹس پر بھی۔ ایلیسانی ڈا سلوا، 1995 میں پیدا ہونے والی ایلیسانی ڈا سلوا ایک وقت میں دنیا کی لمبی ترین ٹین ایجر لڑکی تھی، جس کا اپنی ٹین ایج میں قد 6 فٹ اور 9 انچ تھا۔ ایلیسانی کی اتنی سپیڈ سے بڑھتی ہوئی ہائٹ کی وجہ اس کے پیچوٹری گلینڈ میں ٹیومر تھا، جو کہ ڈاکٹرز نے اب ہٹا دیا ہوا ہے۔ ایلیسانی اب ماڈلنگ کرتی ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ایلیسانی کی منگنی اپنے بوائے فرینڈ سے ہو گئی ہے، جس کا قد 5 فٹ اور 4 انچ ہے۔ برازیل میں ایلیسانی اکثر مختلف ٹی وی شوز میں ایز اے گیسٹ نظر آتی رہتی ہے، اور ایک طرح سے پورے برازیل کی لوکل سیلیبریٹی ہے۔ کیتھی جنگ، اپنی کمر کو پتلا اور کم کرنا ہر لڑکی اور عورت کا خواب ہوتا ہے، لیکن کیتھی جنگ نے اس خواب کو کچھ زیادہ ہی آگے تک دیکھ لیا۔ 1937 میں پیدا ہونے والی کیتھی جنگ ایک 5 فٹ 6 انچ لمبی وکٹورین ڈریس آرٹسٹ ہے، جس کو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لسٹ کیا گیا ہے دنیا کی سب سے کم کمر ہونے کی وجہ سے۔ کیتھی کے کاسٹیومز اور ڈریس ڈیزائنز کی اسپیشلٹی کارسٹس ہے، جس کی وجہ سے اسے کارسٹ کوئین بھی کہا جاتا ہے۔ اس 15 انچ کی کمر کو برقرار رکھنے کے لیے کیتھی دن رات کافی ٹائٹ قسم کی کارسٹس پہنے رکھتی ہے، تاکہ اس کی کمر کا سائز بڑھ نہ جائے۔ ڈاکٹرز نے کیتھی کو مزید کارسٹس پہننے سے سختی سے منع کر دیا ہوا ہے، کیونکہ اس سے کیتھی کے جسم کے اندرونی آرگنز بری طرح متاثر ہو رہے ہیں، لیکن کیتھی ابھی بھی روزانہ کی بنیاد پر کارسٹس پہنتی ہے، اپنی پتلی کمر کو اسی طرح سے پتلا رکھنے کے لیے۔ رینڈلین، اٹلانٹا سے تعلق رکھنے والی رینڈلین کی شہرت تب شروع ہوئی جب اس نے اپنی فل باڈی ویو کی تصویریں انسٹاگرام پر ڈالنا شروع کیں۔ ان تصویروں میں اس کا حد سے زیادہ بڑا بٹ سائز واضح نمایاں ہوتا تھا، لیکن لوگوں نے اس کو فیک کہنا شروع کر دیا، کیونکہ بظاہر ہی غیر یقینی یا فوٹو شاپ لگتی تھی۔ ایسے بہت سی ایپس موجود ہیں جو فوٹوز کو کچھ کا کچھ بنا دیتے ہیں، اسی لیے شروع شروع میں کوئی بھی نہ مانا کہ یہ تصویریں سچ ہیں۔ لیکن جب رینڈلین نے اپنی کچھ ویڈیوز پوسٹ کرنا شروع کیں جس میں وہ ڈانس کر رہی ہے، اور کچھ لائیو ٹی وی شوز میں اسے بطور ایک گیسٹ بلایا گیا تاکہ سچ سب کے سامنے لایا جا سکے کہ رینڈلین کا بٹ سائز واقعی وہ ہے جو تصویروں یا ویڈیوز میں دکھتا ہے۔ رینڈلین کا بٹ سائز اس کی شہرت کی سب سے بڑی وجہ ہے، اور آج رینڈلین کے انسٹاگرام پر ہزاروں کی تعداد میں ایکٹیو فالوورز ہیں، جو کہ بڑی بےصبری سے ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کب رینڈلین اپنی نئی فوٹوز اور ویڈیوز اپڈیٹ کرتی ہے۔ کم گڈمین، غصے میں کسی کو آنکھیں دکھانا ایک عام بات ہے، لیکن امریکہ سے تعلق رکھنے والی کم گڈمین کی آنکھیں دیکھنے کے بعد اکثر لوگوں کا منہ کھلے کا کھلا رہ جاتا ہے۔ کم گڈمین کے ساتھ اس کی ٹین ایج میں ایک حادثہ ہوا تھا، جس میں ایک ہاکی بیٹ اس کے سر پر لگا تھا۔ اس ہاکی بیٹ کے لگنے کے بعد سے کم کے اندر ایک عجیب سی طاقت آ گئی کہ وہ اپنے آئی بالز کو عام انسانوں کی بہ نسبت قدرے زیادہ باہر نکال سکتی ہیں۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ان کو اس بات پر شامل کیا گیا ہے کہ یہ دنیا کی واحد عورت ہیں جو جب چاہیں اپنی آنکھوں کے آئی بالز کو 0.7 انچز تک باہر نکال سکتی ہیں۔ آشا منڈیلا، آشا منڈیلا کو پوری دنیا میں ریئل لائف رپنزل کے نام سے جانا جاتا ہے، کیونکہ آشا کے بال دنیا کے سب سے لمبے ڈریڈ لاکس ہیں۔ آشا کے ڈریڈ لاکس کی لمبائی 19 فٹ 6 انچ ہے، اور وزن 40 پاؤنڈ ہے، یعنی کہ 18.14 کلو گرام۔
ان ڈریڈ لاکس میں سے ایک ڈریڈ لاک کی لٹ 55 فٹ جتنی لمبی ہے۔ آشا اپنے ڈریڈ لاکس کو پچھلے 25 سال سے بڑھا رہی ہے اور وہ ان کا حد سے زیادہ خیال رکھتی ہے۔ آشا نے ایک خاص قسم کا شولڈر بیگ بنوایا ہوا ہے جس میں وہ اپنے بال ایک طریقے سے سیٹ کرتی ہے جب بھی اسے گھر سے کہیں باہر جانا ہوتا ہے کسی کام سے۔ آشا کو ڈاکٹرز نے خاص طور پہ وارن کیا ہوا ہے کہ اتنے بھاری ویٹ کے بال ہر ٹائم ساتھ لے کے پھرنے سے ان کو پیرالیسس اٹیک ہونے کے چانسز ہیں، لیکن آشا کو اس بات کی کوئی خاص پرواہ نہیں ہے اور وہ کسی صورت اپنے بال نہیں کٹوانا چاہتی۔ آشا کے ہسبینڈ کے بال بھی ڈریڈ لاکس ہیں لیکن آشا کے مقابلے میں وہ بہت چھوٹے ہیں۔ میریمر کیوروا، میریمر جب پیدا ہوئی تب سے ہی وہ سسٹک ہیڈروما کی شکار تھی۔ اس بیماری میں جسم کے کسی بھی حصے میں ٹیومر بننا شروع ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ وہ جسم کے ساتھ بڑھتا رہتا ہے۔ یہ ٹیومر میریمر کے چہرے پر منہ کے دونوں سائڈز پر تھا اور 6 سال کی عمر تک پہنچنے تک میریمر کی 20 سرجریز ہو چکی تھیں۔ اس کنڈیشن کی وجہ سے میریمر عام انسانوں کی طرح منہ سے کھا پی نہیں سکتی اور نہ ہی سانس لے سکتی ہے۔ اس کے میدے اور پھیپھڑوں میں ٹیوبس لگا کر اس کو غذا اور آکسیجن دی جاتی ہے، لیکن اتنی شدید میڈیکل سچویشن ہونے کے باوجود میریمر نے اپنے آپ سے ہار نہیں مانی اور بیوٹیشن بننا شروع کر دیا۔ اور آج میریمر ایک ٹرینڈ بیوٹیشنسٹ ہے اور یوٹیوب پر اس کا اپنا چینل ہے جس کے 6 لاکھ سے زائد سبسکرائبرز ہیں۔ مینڈی سیلرز، مینڈی کو بچپن سے ایک بیماری تھی جو کہ آج تک پوری دنیا میں صرف 120 لوگوں کو ہی ہوئی ہے۔ اس بیماری کی وجہ سے مینڈی کے جسم کی لوور باڈی نے 4 گنا زیادہ سپیڈ سے بڑھنا شروع کر دیا تھا اور اس کی ٹانگیں حد سے زیادہ بڑی اور موٹی ہونے لگ گئی تھیں۔ چند ہی سالوں میں مینڈی کی ٹانگیں اس قدر بڑی ہو گئی تھیں کہ اس بیچاری کے لیے چلنا پھرنا بھی ناممکن ہو گیا تھا۔ مینڈی کی ٹانگوں کا وزن 210 پاؤنڈز تک پہنچ گیا تھا اور 2010 میں مینڈی کی بائیں ٹانگ میں ایک انفیکشن ہو گیا تھا جس کی وجہ سے اس کی بائیں ٹانگ کو گھٹنے سے لے کر نیچے تک کاٹنا پڑا تھا۔ ٹانگ کاٹنے کے بعد ایک نیا ریئیکشن ہوا جس سے اس کی کٹی ہوئی ٹانگ کا تھائی والا حصہ پھولنا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد سے لے کے اب تک مینڈی کا مسلسل علاج ہو رہا ہے کہ شاید اس کی بچی ہوئی دائیں ٹانگ کا وزن کم کر کے اس کو بچایا جا سکے۔ یاو ڈیفین، دوستو عموماً کوئی لمبے قد کی لڑکی یا عورت ہمیں نظر آئے تو ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ اس کا قد کتنا بڑا ہے۔ خیر، عورتوں کے لمبے قد کی جب بات کریں تو یاو ڈیفین کو کیسے بھلایا جا سکتا ہے۔ دنیا کی سب سے لمبی خاتون رہنے والی چائنیز عورت یاو ڈیفین کا قد 236 سینٹی میٹر لمبا تھا، یعنی کہ 7 فٹ اور 8 انچ، اور اسی بنیاد پر یاو کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی درج کیا گیا تھا۔ پیدائشی طور سے اس کو ٹیومر تھا جس کی وجہ سے اس کی باڈی حد سے زیادہ گروتھ ہارمونز پیدا کرتی تھی، اور اسی وجہ سے 15 سال کی عمر میں ہی یاو کا قد 6 فٹ اور 6 انچ ہو چکا تھا۔ 2006 میں اس ٹیومر کو نکالا گیا جب یاو کی عمر 36 سال تھی اور یاو کا قد بڑھنا رک گیا، لیکن کچھ ہی سالوں بعد ٹیومر دوبارہ پیدا ہو گیا اور 40 سال کی عمر میں یاو مر گئی۔ دوستو اگر آپ دنیا کی سب سے چھوٹے قد والی عورت دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں کلک کریں۔ اگر آپ دنیا کا سب سے لمبے ناخنوں والا انسان دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں کلک کریں۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی خاص ٹاپک پر ویڈیو بنائیں تو ہمیں کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کے ساتھ ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہماری اگلی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ آپ کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔